अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज नवंबर 2025 की 29 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के नजरिए, उनके मंशूर, उनके मिशन हकीकी आज़ादी, मिशन रिहाई, मिशन मुलाकात का मामला है। और वो खबर जिसका आप काफी दिन से इंतजार कर रहे थे कि कब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत कोई बड़े लाहे अमल का ऐलान करे, कब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत मुलाकातें ना होने के ऊपर तशवीश की बजाय कुछ अमली कार्रवाई करे, अमली कारनामा सरंजाम दे। वो वक्त अब आ चुका है। बड़ा फैसला कर लिया गया है, बल्कि बड़ा फैसला आ चुका है। यह बड़ा फैसला कहां से आया है, कितनी देर पहले किन किन लोगों ने किस किस मुकाम पर क्या क्या गुफ्तगू की है, इंतहाई अहम डेवलपमेंट, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो मैं शेयर करूंगा। सुहेल आफरीदी साहब से मुतालिक एक बात कही जा रही है कि इस पॉइंट तक लाने के लिए तैयारियां हुकूमत की तरफ से की जा रही थी ताकि ये कोई मिसफायर करें और यहां से उसका रद्द-ए-अमल या जवाब ऐसी सूरत में आए जिसका रिजल्ट बहुत खौफनाक हो। तो अगर ये वाकईतन वैसा पॉइंट है तो इस पॉइंट को मेरे ख्याल में बहुत पहले आ जाना चाहिए था, इसका इतना इंतजार ही नहीं करना चाहिए था। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम लीडरशिप एक साथ ऑन बोर्ड है या सिर्फ यह सुहेल आफरीदी साहब का फैसला है? आज उन्होंने आईएसएफ के वर्कर्स और ओहदेदारान से भी बात की, यूथ विंग के। इसके अलावा उन्होंने एक ऐलान भी किया। वो तमाम डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है। ये जो वीडियो के नीचे टाइटल होता है उसके नीचे हैशटैग्स होते हैं ना, उसको डिस्क्रिप्शन बोलते हैं। उसके अंदर व्हाट्सएप चैनल का लिंक लगा हुआ होता है, उसको क्लिक करके मेरे व्हाट्सएप चैनल का हिस्सा बन जाइए। बाज़ औक़ात नोटिफिकेशन यूट्यूब पर नहीं मिलते हैं तो वहां पर आपको आराम से नोटिफाई हो जाया करेगा। अगर आप एहतजाज करना चाहें तो हमारे मुल्क के अंदर ये जो फस्ताई रवैये अब पैदा हो चुके हैं, हालात खराब हो चुके हैं, उसका हल सिर्फ ये है कि आप चाहे रजाई के अंदर हो, कंबल के अंदर हो, चॉपर के अंदर हो या झोपड़ी के अंदर हो, झोपड़ पट्टी के अंदर, आपने सिर्फ करना है और बस एहतजाज डन, इनकलाब ओवर। ठीक है, ओवरफ्लो हो जाएगा इनकलाब। समझ गए ना मेरी बात को? वो कहते हैं कि तेल पानी पूरा ते नूरा। आप समझ रहे हैं मेरी बात को? ये आसान तरीन तरीका है जनाब। टॉप स्टोरी ऑफ द डे, विदाउट डिलेइंग दिस स्टोरी मैं आपके सामने रखता हूं। मंगल 2 दिसंबर को, 2 दिसंबर यानी ट्यूसडे को, तहरीक इंसाफ के तमाम हाई कोर्ट के बाहर पार्लियामेंटेरियन एहतजाज करेंगे और वहां से अडियाला जेल के लिए रवाना होंगे। यह सुहेल आफरीदी साहब ने कहा है। सुहेल आफरीदी साहब ने, यानी इस वक्त के वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने, इमरान खान से मुलाकात के लिए एहतजाजी लाहे अमल का ऐलान कर दिया है और यह बहुत बड़ा डेवलपमेंट है। इस डेवलपमेंट को आप नजरअंदाज इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि लास्ट टाइम यानी लास्ट थर्सडे को उन्होंने अडियाला जेल के बाहर तकरीबन कोई 16-17 घंटे का धरना दिया था, तमाम रात गुजार दी थी, जिसके बाद 700 के करीब मुबैना तौर के ऊपर अहलकार जो हैं वो अडियाला जेल की बैरूनी सिक्योरिटी के लिए तैनात कर दिए गए। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने 2 दिसंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने अरकान असम्बली को एहतजाज की कॉल दे दी है। उन्होंने यूथ विंग के ओहदेदारान के इजलास से भी खिताब किया। क्या कहते हैं वो जरा मैं उसकी डिटेल्स शेयर कर देता हूं। इजलास में सूबाई वजीर बल्दियात मीना खान आफरीदी, साबिक मुआवन खुसूसी शफकत अयाज और यूथ विंग के सूबाई, रीजनल और जिलाई ओहदेदारान शरीक हुए। वजीर आला सुहेल आफरीदी ने इंसाफ यूथ विंग को हर लम्हा तैयार रहने की हिदायत दी। इंशाअल्लाह जब भी खान साहब कॉल देंगे हमें पूरी यकजहती और तैयारी के साथ मैदान में हम निकलेंगे। आइन और कानून की बालादस्ती और इंसाफ के हुसूल के लिए हमारी जिद्दोजहद भरपूर अंदाज में जारी रहेगी। बनी गाला में इमरान खान की रिहाइश गाह के अंदर भी कुछ एक्टिविटीज देखने या सुनने को मिली हैं। वो क्या है उसकी डिटेल्स मैं शेयर करूंगा, लेकिन वज़ीर आला सुहेल आफरीदी साहब कहते हैं कि मौजूदा हालात में नौजवान पर गैर मामूली जिम्मेदारी आयद होती है। आइन और कानून की बालादस्ती, हकीकी आज़ादी और जमहूरियत की बहाली हमारी कौमी जिद्दोजहद जो भरपूर अंदाज में जारी रहेगी। उन्होंने इंसाफ यूथ विंग को हर लम्हा तैयार रहने की हिदायत देते हुए कहा कि जब भी क़यादत की जानिब से कॉल दी जाएगी हम मुकम्मल यकजहती और तैयारी के साथ मैदान में निकलेंगे। वज़ीर आला ने
یہ بھی کہا کہ اپنے قائد سے ملاقات کے لیے پنجاب اور وفاقی حکومتوں کو متعدد مراسلے میں نے لکھے ہیں اور وزیر اعظم سے رابطہ کیا ہے. لو لیٹرز تو لکھے جاتے رہے ہر دور کے اندر، اس کا اثر کوئی نہیں ہوا. اور چیف جسٹس کو بھی خط ارسال کیا، مگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 ججز کے احکامات کو نظر انداز کر دیا گیا. انہوں نے کہا کہ صوبے کا وزیر اعلیٰ ہونے کے باوجود وہ رات بھر اڈیالہ جیل کے باہر موجود رہے، لیکن کسی ادارے نے 2 منٹ کی ملاقات کی ہمت نہ دکھائی. عمران خان نے مذاکرات اور احتجاج دونوں کا اختیار تحریک تحفظ آئین پاکستان کو دے رکھا ہے، اس لیے تمام ذمہ داران اپنی ذمہ داریاں پوری کریں اور ہر وقت تیار رہیں. میرے لیے منصب سے زیادہ نظریہ اہم ہے اور وہ کسی دباؤ یا نقصان کے خوف سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. وزیر اعلیٰ نے یہ بھی کہا کہ حکمرانی کے دعوے کرنے والوں کے خلاف IMF نے خود چارج شیٹ پیش کر دی ہے. یہ سہیل آفریدی صاحب کے جملے ہیں. موجودہ کارکردگی کا عمران خان دور کی گورنر سے موازنہ کیا جائے تو فرق واضح ہو جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ امن صوبے کا سب سے بڑا چیلنج ہے اور امن کے بغیر ترقی ممکن نہیں ہے. ہم نے ایٹا کے ذریعے 6000 اساتذہ بریہ کی بھرتی کی ہے، جبکہ مزید 9000 اساتذہ کی بھرتی کی تیاری جاری ہے. ان بھرتیوں میں میرٹ اور شفافیت پر کوئی سوال نہیں اٹھایا جا سکتا. آئین، قانون، انصاف اور آزادی اظہار کے تحفظ کی جد و جہد ہر حال میں جاری رہے گی. تو منگل کا دن جو ہے بڑا سگنیفیکنٹ ہے. انٹرنیشنل میڈیا اس کے اوپر لکھ رہا ہے، بہت زیادہ واویلا مچا ہوا ہے. اٹ از دا میٹر آف لائف اینڈ ڈیتھ آف عمران خان. ان کے نظریے، ان کے منشور اور ان کی اپنی زندگی سے متعلق انتہائی اہم ڈیبیٹ ہے جس کو نظر انداز قطعی طور پر نہیں کیا جا سکتا. میں انٹرنیشنل میڈیا کے مختلف پورٹلز کے اوپر ڈسکورس دیکھ رہا تھا، لائک BBC, CNN, وائس آف امریکہ، مینی ڈفرنٹ نیوز چینل، ان کے اردو پورٹل جو ہیں وہ زیادہ اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ جو منگل ہے، اس منگل کو کیا ان کی ملاقات کرا دی. اچھا، میری جہاں تک انڈرسٹینڈنگ کام کرتی ہے، جو میری انفارمیشن ہے، منگل کا مجھے نہیں پتا، لیکن نیکسٹ ویک کے اندر خان صاحب سے ملاقات کرا دی جائے گی. میری انڈرسٹینڈنگ ہے. آج پچھلے ولاگ کے اندر میں نے کچھ ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر بھی کی ہیں، تو وہ بہت امپورٹنٹ ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں میچ ہی کے کچھ کلپس دیکھ رہا تھا، حالانکہ دیکھنے کو دل تو نہیں کرتا. جب ہار رہے ہوتے ہیں تو آفیشیل کوئی نہیں سامنے آتا، جب ہم جیت رہے ہوتے ہیں تو محسن نقوی صاحب سامنے آ جاتے ہیں، تو وہ بھی اتنے سارے لاؤ لشکر کے ہمراہ. تو بہرحال میچ جیتا ہوا میچ ہم نے بہت ڈریگ کیا، آخری اوور تک لے گئے. فخر زمان صاحب کے ہاتھ سے جو کیچ ڈراپ ہوا، اس کے باوجود پاکستان نے بولنگ میں اچھا کم بیک کیا. بیٹنگ کے اندر فخر زمان کو بہت اوپر کھلایا گیا، تھوڑا سا پہلے کھلایا جاتا زیادہ اچھا تھا، لیکن بہرحال پاکستان یہ ٹرائی سیریز جیت چکا ہے. یہ بہت ساری بری خبروں کے بیچ ایک اچھی خبر ہے، بابر اعظم کی پرفارمنس اچھی تھی. اس کے علاوہ جو اوپننگ بیٹسمین تھے صاحبزادہ فرحان، انہوں نے بھی اچھا پرفارم کیا. کیپٹن صاحب کی حرکتیں تو آپ دیکھ ہی رہے تھے. تو ان حالات کے اندر ویسے ہمیں ملے سالے نلے ہی ہیں، نلے، ٹھیک ہے نا. میں بات یہ اگر غلط کہہ رہا ہوں نیچے کامنٹ کیجیے گا، میں غلط کہہ رہا ہوں تو بتا دیں. اور دوسرا، یہ جو منگل والا فیصلہ کیا گیا درست ہے یا غلط ہے، میکسیمم کامنٹس کرنے ہیں آپ نے جی. 27ویں آئینی ترمیم، اگلی خبر شامل کرتا ہوں. 27ویں آئینی ترمیم والوں کو دھچکا لگا جی. سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے انتخابات میں حسیب جمالی ایڈوکیٹ کے صدر کی نشست پر کامیابی دراصل 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف وکلا کی کامیابی ہے. یہ منیر ملک صاحب کہتے ہیں. ایڈوکیٹ عابد زبیری، بیرسٹر صلاح الدین احمد، صدر کراچی بار عامر نواز فرائچ اور دیگر وکلا کی مکمل حمایت حاصل رہی. حسیب جمالی کی حکومتی مشینری کے باوجود وکلا تحریک کو نیا جنم دے گی. یہ جناب منیر ملک صاحب کی بات ہے جی. جبکہ سپریم کورٹ کے قاضی جمال مندوخیل کا فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے یہ کہنا، یہ سنیے کیا کہتے ہیں کہ ججز کو فیصلے قانون کے مطابق کرنے چاہیے، نہ کہ ذاتی مفادات کو دیکھتے ہوئے. اللہ اکبر. ججز کو کسی دباؤ میں آ کر فیصلہ نہیں کرنے چاہیے. اللہ اکبر. ججز کو اپنے حلف کا احترام کرنا چاہیے. اللہ اکبر کبیرہ. بس میں اتنا ہی کہہ سکتا ہوں بھائی. ہماری جتنی جرت ہے اس نظام کے اندر رہتے ہوئے اور حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے، جتنا ہم بول سکتے ہیں وہ تو ہم بول لیتے ہیں، باقی ہمارے پر جلتے ہیں بھائی جان. اچھا، اس سے پہلے کہ میں مزید کچھ چیزیں شامل کروں، کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں، کیسے کر لیتے ہو یار جناب. آج کے دن کی ایک مبینہ سٹوری بھی شامل کرتے ہیں، کیسے کر لیتے ہو یار سے پہلے. وہاڑی میں پولیس مبینہ طور کے اوپر نوجوان وکیل کے گھر میں گھسی ہے. پولیس نے ذیشان شبیر ڈھڈی ایڈوکیٹ کو ان کے گھر میں گھس کر مبینہ طور کے اوپر، یہ سٹیٹڈ انفارمیشن ہے، فائرنگ کر کے قتل کیا. یہ اتنی دیدہ دریلی. اب آپ اس کو پولیس مقابلے کا نام دے دیں، کچھ بھی ہے، مجھے نہیں پتا کہ اصل کہانی کیا ہے. یہ میں سیاست.pk کو کوٹ کر رہا ہوں، یہ سٹوری وہاں سے مجھے ملی ہے. اب آپ اندازہ کیجئے کہ یہ اگر نوبت آ گئی ہے تو کہاں ہمارا نظام قانون اور انصاف سٹینڈ کرتا ہے. سہیل وڑائی صاحب کہتے ہیں موجودہ سیاسی قیادتیں جمہوریت کا سرنڈر کرتی جا رہی ہیں
آئین میں کی گئی ترامیم 1973 کے متفقہ آئین کی روح کے منافی ہیں. آپ کا آئین سر جی پیچھے رہ جائے گا, اڑ جائے گا. جو میں نے پچھلے ولاگ کے اندر آپ کو 36 سال پرانا کیس دوبارہ کھلنے کی بات بتائی ہے نا, آپ کو آئندہ چند ہفتوں کے اندر بہت ساری چیزیں ایسے سننے کو ملیں گی کہ آپ ہلیں گے کہ وہ ہو کی ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار. یہ شیر افضل مرور صاحب کہتے ہیں میری والدہ کو فوت ہوئے 30 سال ہو گئے, اگر وہ قبر سے نکل کر مجھ پر وہی الزامات لگائیں جو علیمہ خانم نے لگائے تو میں اپنی والدہ کو بھی جواب دیتا. تو سر اگر آپ یہ کرتے تو میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ آپ بہت ہی بس کیسے کر لیتے ہو یار. جناب یہ ذرا اسحاق ڈار صاحب فرماتے ہیں نوجوان قرآن کریم کے ساتھ رشتہ مضبوط بنائیں. اسحاق ڈار صاحب جناب حضور والا, آپ وزارت خارجی امور سنبھالیے, ڈپٹی پرائم منسٹرشپ سنبھالیے, مولویوں کا کام مولویوں کو کر لینے دیجئے. جو حالات آپ لوگوں نے بنا دیے ہیں اس کے بعد آپ کی کسی بات پہ جواب دینے کو ہمارا دل کرتا ہی نہیں ہے جناب, نہیں کرتا ہے. میکسیمم کامنٹس کرنے ہیں, آپ نے جو حالات بنے ہوئے ہیں اس کے اوپر زیادہ دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.